رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ فتنے اس قدر ہوں گے کہ حالت یہاں تک پہنچے گی یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا. صبح کے وقت ایک شخص مسلمان ہوگا شام ہوگی تو کافر ہو چکا ہوگا. ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا. رات کو ایک شخص مسلمان ہوگا صبح اٹھے گا کافر ہو چکا ہوگا. سبب کیا ہے؟ یبیع دینہ بعرض من الدنیا. اپنے دین کو اپنے ایمان کو دنیا کے چند ٹکوں کے بدلے بیچ ڈالے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات سنا کر صحابہ کرام کو یہ حقیقت آشکارا کر دی کہ فتنہ جب آتا ہے تو انسان بسا اوقات کفر کی حدیں بھی پھلانگ جاتا ہے. اس لیے اللہ عزوجل سے ہر وقت فتنوں سے محفوظ رہنے کی دعائیں کرنی چاہیے.